السلام علیکم میرے پیارے دوستو, کیسے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. دوستو پی ایس ایل کے اس ویڈیو میں میں آپ دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. دوستو اس ویڈیو میں میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا کہ کراچی کنگز ایک غیر ملکی کھلاڑی کو خریدنے جا رہی ہے, وہ کون سا کھلاڑی ہے اس ویڈیو میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا. آپ دوست اس ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں, اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے ایک چھوٹی گزارش ہے. دوستو گزارش یہ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں, کیونکہ دوستو کرکٹ کی تمام تر نیوز اس چینل پہ ڈیلی بیسس پر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں, اور ساتھ لگے بیل آئکن دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ دیکھیں سب سے پہلے. تو دوستو بغیر کوئی آپ کا قیمتی وقت ضائع کیے بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب. دوستو پی ایس ایل 5 2020 کے لیے کراچی کنگز خریدنے جا رہی ہے کولن منرو کو. دوستو کولن منرو بہت ہی اچھا پلیئر ہے, وہ بھی غیر ملکی کھلاڑی. آپ دوستو نے ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کرنا ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے.